मेरी गुजारिश ये है कि अगर हम सारे जितने भी सूबे हैं ये इसकी इम्पोर्टेंस को समझें, इस बात को समझें कि जो आटे की फरामी है ख़ास तौर पर गरीब आदमी को, वो हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। और इसके ऊपर मैं चाहता हूँ कि हुकूमत सिंध जो है वो अपना किरदार अदा करे। हम नहीं चाहते कि हम अपने बॉर्डर सील करें, ना हम अपने बॉर्डर केपी के लिए सील करना चाहते हैं, ना ही सिंध के लिए करना चाहते हैं। रहीम यार खान में मैंने आपको पहले बताया कि 70 के करीब मिले हैं और वो सारी की सारी जो हैं वो हमसे सस्ती जो गंदम है वो ले रही हैं और वो सारा आटा बना रही हैं और वो सारा आटा जो है उसमें से 90% आटा जो है वो सिंध की तरफ जा रहा है। और ये अगर सारी मिलें जो हैं ये हम इनको रोकेंगे तो फिर हम वायलेशन करेंगे कॉन्स्टिट्यूशन की, और हम वो नहीं करना चाहते। इसलिए मेरी हुकूमत सिंध से गुजारिश है कि वो फौरी तौर पे जो है इसको वीट की फरामी जो है वो अपने सब्सिडाइज रेट के ऊपर शुरू करें, और अगर उनको भी इंपोर्ट करनी है और उनको भी हुकूमत पाकिस्तान के साथ कोई मुआहदा करना है इसके लिए, जिस तरह हम उनको अपनी रिक्वायरमेंट बता रहे हैं, केपी वाले रिक्वायरमेंट बता रहे हैं, इस तरह सिंध भी अपनी रिक्वायरमेंट बताए। वहाँ के बहन भाई भी हमारे जो हैं बहन भाई हैं और हम उनकी मदद करना चाहते हैं, और हम चाहते हैं कि उनको भी आटा जो है वो सस्ता मिले, सिर्फ पंजाब के बहन भाइयों को ना मिले बल्कि पूरे पाकिस्तान में एक ही रेट होना चाहिए, ताकि किसी जगह पे भी अगर आप बाइंग करें तो आपको ये जो प्रॉफिट टेकर्स हैं जिन्होंने दरमियान में इसको अपने लिए एक मोनोपोली क्रिएट करने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, सब्सिडी भी ले रहे हैं, और उसके बाद वो सब्सिडी जो है वो आम आदमी तक नहीं पहुंच रही बल्कि उसको महंगा करके दूसरे सूबे में बेचा जा रहा है। जी जनाब। सर ये इस वक्त की सूरत के मुताबिक रोजाना रिपोर्ट भी करते हैं और दिखाते भी हैं, आपकी बात बिल्कुल सही है, 860 रुपये में आटा बिक रहा है 20 किलो का, मगर जो दुकानदार हैं जब फी किलो आटा देते हैं तो वो आटा 43 रुपये फी किलो की देते हैं, बल्कि 50 कहीं पे 55 कहीं पे 12। ये सूरत काबू नहीं आ रही। देखें जो डिप्टी कमिश्नर्स हैं उनको हदायत मिली हुई हैं, हुकूमत पंजाब ने उनको बता दिया हुआ है कि हमने आटा जो है उसकी फरामी जो 860 रुपये है 20 किलो की और 430 रुपये है 10 किलो की। ये दो ही आटे के पैकेज हैं जो कि अवेलेबल हैं इस वक्त, 10 केजी में 430 रुपये का और 20 केजी में 860 रुपये का। अगर कोई इससे ज़्यादा बेच रहा हुआ तो हम उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे, और जहाँ पे भी ये शिकायत आती है हम उसको करते हैं, हम उसको सील भी कर सकते हैं, हम उसके जो दुकानें हैं उनको बंद भी कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें जो हैं ये अवाम के जो एक हमने उनको फराहम करने की कोशिश की है कि हम उनको सस्ता आटा दें। अगर उसके अंदर कोई ज़ख़ीरा अंदोज़ी कर रहा है या ज़्यादा प्रॉफिट कमा रहा है, और ये जो कीमत है ये हमने तमाम मिल ओनर्स के साथ बैठ के डिसाइड की थी, उसके अंदर उनका प्रॉफिट, उसके अंदर जो रिटेलर का प्रॉफिट और उसके अंदर जो तरसील के लिए जो उनका ख़र्चा आता है वो सारा इसमें शामिल किया था। और इसमें जो हमारे दोस्त हैं वो सारे के सारे बैठ के हमारे साथ जितने भी मिल ओनर्स हैं उन्होंने फैसला किया था कि ये कीमत है जिसके ऊपर हम मेक श्योर करेंगे कि इससे ज़्यादा जो है वो कोई ना चार्ज करे। इसलिए ये ऐसी चीज़ नहीं है जो हमने फैसला कर लिया और जिसका दूसरी साइड से जो है वो हमारा साथ नहीं था, उनके साथ बैठ के ये फैसला हुआ है। इसलिए अब कोई भी गुंजाइश नहीं है कि कोई भी पूरे पंजाब में इससे ज़्यादा जो थैला है वो महंगा खरीद सके। चक्की वाले जो हैं वो इसके ऊपर नहीं आते क्योंकि उनको हम वीट जो है वो फराहम नहीं कर रहे। आपने बताया है कि सिंध के पास जखीरा मौजूद है लेकिन वो सब्सिडाइज रेट पे अपनी मिल्स को फराहम नहीं करते, जिसकी वजह से वहाँ आटे की कीमत ज़्यादा है और बॉर्डर से भी आपके आटा जा रहा है। तो ये आपको कोई नेक्सस लग रहा है गवर्नमेंट ऑफ सिंध का और बॉर्डर्स का, ताकि उनको फ़ायदा भी हो और फ्लार मिल्स को भी पहुँचे, और इसी तरीके से आपके पास से जो आटा है वो भी जा रहा है ताकि आपकी सब्सिडी बरकरार न रह सके? सर मैं ये नेक्सस तो नहीं कह सकता, लेकिन मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ कि लापरवाही ज़रूर है। देखें, अगर आटा जो है वो 860 रुपये के ऊपर वज़ीर आज़म साहब ने हमें कम से कम 10 दफ़ा बुलाया और इसके ऊपर हमने बेशुमार जो है वो मीटिंग्स की प्राइम मिनिस्टर के साथ, और उसके अंदर जो चीफ सेक्रेटरी हैं और उनके जो वज़ीर हैं वो भी हमारी कई मीटिंग्स के अंदर शामिल होते रहे वीडियो लिंक के ज़रिए।
اور ہمارا مقصد جو تھا وہ ایک ہی تھا کہ اگر عام آدمی کو آٹا جو ہے وہ اس کی قیمت خرید سے اس کی پہنچ سے زیادہ چلا گیا تو وہ ایک جو پہلے بیچارہ پیسہ ہوا اس کے اوپر اور بوجھ پڑ جائے گا. اس لیے حکومت جو ہے وہ اتنی بڑی سبسڈی لے کے آئی ہے حکومت پنجاب, اور عام آدمی کے لیے ریلیف دیا ہوا ہے کہ ہم اس کو 860 روپے کے اوپر آٹا جو ہے وہ فراہم کریں. لیکن اگر یہ صرف اور صرف حکومت پنجاب کا کام تو نہیں ہے, یہ باقی حکومتوں کا بھی کام ہے. ان کو بھی اپنے عوام کو ریلیف دینی چاہیے. اور ہمیں نقصان یہ ہو رہا ہے کہ ہم 860 روپے کا آٹا دے رہے ہیں, وہ یہاں سے 860 روپے کا آٹا ٹرک بھرتے ہیں اور ادھر لے جاتے ہیں. اب بتائیں جن کو ہم ریلیف دینا چاہ رہے ہیں وہ تو ہمارے اپنے صوبے کے لوگ ہیں جن کو ہم ریلیف دینا چاہ رہے ہیں. اگر باقی صوبے جو ہیں وہ اپنے اپنے عوام کو ریلیف دیں تو کم از کم یہ جب تک یونیفارم پرائس نہیں ہوگی, پورے ملک میں ایک پرائس نہیں ہوگی, تب تک ہم کیسے روک سکتے ہیں؟ ساتھ ہمیں کانسٹیٹیوشن بار بھی کر رہا ہے کہ آپ نے ٹرک نہیں روکنا سندھ کی طرف جاتے ہوئے, آپ نے ٹرک نہیں روکنا کے پی کی طرف جاتے ہوئے. اب ہم نہ وہ روک سکتے ہیں اور نہ اپنے لوگوں کی پرائس جو ہے اس کو جو زیادہ کر سکتے ہیں. تو اس لیے میں ان کو کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں یہ لاپرواہی ہے, اور اگر آپ اپنے عوام کے ساتھ مخلص ہیں تو برائے مہربانی اگر حکومت پنجاب 860 روپے کا آٹا اپنے عوام کو دے رہی ہے تو آپ کیوں نہیں دے رہے؟ آپ بھی دیں تاکہ یہ ریلیف جو ہے وہ ساری عوام کو ملے, پورے پاکستان کو ملے, نہ صرف یہ کہ صرف پنجاب کے عوام کو ملے. ملک صاحب جو آپ نے 70 ملوں کا ذکر کیا کہ ویسے جنرل سی ریومرز یہ ہے شاید تعین صاحب کا کچھ کردار ہے اس سلسلے میں, کیونکہ اس سے پہلے بہت زیادہ چیزیں سامنے دیکھنے میں. نہیں, میرا نہیں خیال ملک صاحب ان کی کوئی بھی فلار بل ہے, میرا نہیں خیال. جی اچھا علی صاحب یہ کہیے گا پی ٹی آئی کے آپ سینئر وزیر ہیں, جب سے جنوری شروع بحرانوں کی زد میں ہے, کبھی چینی بحران, کبھی آٹا بحران, اور آٹے کا بحران تو اتنا زیادہ رہا ٹی وی پہ شو کی ہوتا ہے, لیکن آپ فلار ملوں کو وہ نکیل نہیں ڈال سکے جو کہ ان کو ڈالنی چاہیے تھی. اور یہ میرا خیال ہے ہسٹری میں شاید یہ پہلا یا دوسرا موقع ہوگا کہ ربی سیزن میں آٹے کی پرائسز بڑھی. ربی سیزن میں گندم مارکیٹ سے نہیں ملی, ربی سیزن کے اندر 600 سے 800 روپے من گندم مہنگی ملی, ورنہ ہر سیزن میں گندم سپورٹ پرائس سے کم پرائس میں ملتی ہے. پہلا سوال. دوسرا سوال کیا وجہ ہے سر کہ جو ایک تو ہمارا ٹارگیٹ بھی پورا نہیں ہوا, 45 لاکھ کا ٹارگیٹ تھا, ہم پورا نہیں کر سکے, 40 لاکھ ٹن پہ گندم گئی کہاں؟ محکمہ زراعت یہ کلیم کرتا ہے کہ اس دفعہ 10 لاکھ ٹن زیادہ گندم پیدا ہوئی, لیکن جب ہم مارکیٹ میں جاتے ہیں سر تو وہاں پہ گندم ہمیں نظر نہیں آتی. اس کی کیا وجوہات ہے؟ تیسرا سر یہ جو سبسڈی ہے اس کی رقم کتنی رکھی ہوئی ہے؟ اس حالات میں پنجاب حکومت اتنی بڑی سبسڈی کی رقم برداشت کر سکتی ہے؟ دیکھیں اتنے سوال کیے ہیں کہ مجھے سوال ہی بھول گئے ہیں, لیکن پہلا سوال جو تھا میں آپ کو بتا دوں, میں تو اپریل میں آیا تھا, تو اس لیے جو جنوری سے ہو رہا ہے, ویسے جنوری میں یہ جو ہمارا 2020 ہے یہ ویسے ہی ذرا تھوڑا سا انوکھا سال شروع ہوا ہے. ابھی تک کسی کو بھی سمجھ نہیں آئی کہ یہ 2020 کر کیا رہا ہے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جو ہمارا قدم تھا جس کے اوپر ہم نے 860 روپے کے اوپر کرنے کی کوشش کی ہے, اس کے لیے ہم نے بڑی سوچ و بچار کیا ہے, اور حکومت نے اس کے اوپر بہت بڑا سٹیپ لیا ہے. یہ اتنی بڑی سبسڈی دینا, اربوں روپے کی سبسڈی ہر مہینے دینا, یہ بہت بڑا قدم ہے. اور اس کے اوپر سبسڈی جو ہے وہ میں نے آپ کو اس لیے بتایا تھا کہ اگر آپ اس کے اندر انٹرسٹ ریٹ شامل کریں تو اب انٹرسٹ ریٹ چونکہ کم ہوئے ہیں تو اور آپ نے ریلیز شروع کر دی ہے تو ہو سکتا ہے اس میں ہمیں تھوڑا ہو, لیکن پچھلے سال جو ہم نے اس کی سبسڈی کی مد میں جو پیسے دیے ہیں وہ تقریباً 50 ارب روپیہ دیا, اور اس وقت بھی حکومت پنجاب جو ہے وہ تقریباً 550 ارب روپیہ ڈیفیسٹ میں ہے. 550 ارب روپیہ جو صرف اور صرف جو گندم کی پرائسیں ہیں ان کو سبسیڈائز کر کے جو ہم دیتے ہیں فلور ملز کو, اس کے اگینسٹ ہے. اور یہ بہت بڑی رقم ہے, اور یہ طریقہ کار ختم ہونا چاہیے. یہ سبسڈی جہاں پہ بھی آتی ہے, سبسڈی کا نام بھی جہاں پہ آتا ہے وہیں پہ کرپشن شروع ہوتی ہے. ہماری ٹارگٹ یہ ہونا چاہیے کہ ہم سبسڈی جن کا حق بنتا ہے, جن کو سبسڈی ملنی چاہیے صرف ان کو سبسڈی دیں. یہ پورے مطلب جو ہمارا صوبہ ہے ساروں کو سبسڈی دینا, سارا ہی آٹا سبسڈائز رکھنا, یہ بھی زیادتی ہے, اور اس کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں. میں آپ کی بات سے یہاں تک متفق ہوں کہ اس دفعہ جو ہے وہ سٹارٹ کے اندر ہی بحران آیا, اور اس بحران کا مقصد میرے خیال میں وجہ بھی جو ہے
وہ یہ ہے کہ آپ کی اوور آل دنیا میں جو اس وقت جو فوڈ سیکیورٹی ہے اس کے اوپر بہت زیادہ فوکس ہے. اور میرے خیال میں آپ نے جو کہا گندم کہاں گئی، گندم زیادہ نہیں ہوئی، یہ تو میں آپ کو کلیئر کر دوں، گندم زیادہ نہیں ہے. ہمارا جو ناردرن پنجاب ہے اور ہمارا جو کے پی ہے اس میں گندم بہت کم ہوئی ہے اور ٹارگٹ سے بہت کم ہوئی ہے. جو ہمیں گندم میں اس دفعہ بچایا ہے وہ ساؤتھ پنجاب نے اور سینٹرل پنجاب نے بچایا ہے. ادروائز ہمارا ناردرن پنجاب اور کے پی میں جو ہے وہ گندم ٹارگٹ سے بہت کم ہے. اس لیے اگر کسی نے آپ کو یہ بتایا کہ ہماری گندم جو ہے وہ 1 ملین ٹن زیادہ ہوئی ہے تو یہ بالکل غلط ہے. ہماری گندم جو ہے وہ بمشکل ٹارگٹ کے قریب پہنچی ہے. اور اس لیے میرے خیال میں اس دفعہ شاید جو کسان ہے ہمارا اس نے بھی حالات ایسے ہیں، روز کا میڈیا دیکھ کے اخبارات پڑھ کے لوگ ایک تھوڑے سے زیادہ کیئرفل تھے تو شاید تھوڑا بھی انہوں نے اگر حصہ زیادہ رکھا ہو. لیکن میں آپ کو یہ یقین دلا سکتا ہوں کہ کوئی بڑے مافیاز ایسے نہیں ہیں جنہوں نے یہ ہوڈنگ کی ہو ہمیں نظر سے ہمارے اوجل ہوں، ایسا نہیں ہے. ہم نے اس کے اوپر پوری انویسٹیگیشن کی ہے اور اگر ہم نے کسی جگہ پہ دیکھا ہے کہ کوئی ہوڈنگ ہوئی ہے، آپ کو پتہ ہے ہم نے تقریباً 85,000 میٹرک ٹن جو ہے وہ ہوڈر سے نکلوایا تھا اپنی جب ہماری ہو رہی تھی پریکیورمنٹ. تو جہاں پہ بھی ہوڈنگ ہوتی تھی ہم نے اس کو جو ہے وہ پکڑا بھی تھا اور ان کو سزائیں بھی دی تھیں. اس لیے ہوڈنگ اتنی بڑے پیمانے پہ ہوڈنگ تو نہیں ہے. البتہ یہ ضرور ہے کہ ہمارا جو کاشتکار ہے اس نے گندم شاید اپنی جو ضرورت سے زیادہ تھوڑی بہت اس نے رکھی ہوئی ہے اور وہ حالات کے مطابق دیکھ کے وجہ سے. لیکن جیسے ہی امپورٹ ہوتی ہے گندم میرے خیال میں اگر کہیں پہ کوئی ایکسٹرا پڑی بھی ہوئی تو وہ بھی مارکیٹ میں آ جائے گی، کیونکہ جو لوگ انتظار کرتے ہیں کہ شاید ہماری گندم کا ریٹ بڑھ جائے گا وہ جب امپورٹ ہو جاتی ہے تو وہ گندم کا ریٹ چونکہ کم ہو جاتا ہے اس لیے وہ بھی مارکیٹ میں آ جائے گی. اس وقت آپ نے کیا ایسا کوئی میکنزم کیا ہے کہ ایک تو یہ شکایت دور ہو اور دوسرا جو پہلے ملوث تھے ان کے خلاف کیا کارروائی کر رہے ہیں، کون لوگ ہیں؟ یہ دیکھیں یہ بہت ساری ملیں ایسی ہیں، میں نے ان کا نام گھوسٹ ملیں رکھا تھا. ہمارے دوستوں کو پسند نہیں آیا تو ہم نے اس کو نان فنکشنل ملیں کہہ دیتے ہیں. لیکن نان فنکشنل ملیں بے شمار تھیں اور سینکڑوں میں تھیں. اس لیے جب ہم نے اس کی چیک کیا تو ہم نے بہت ساری ایجنسیوں کو بھی میں نے دیے نام اور انہوں نے بھی چیک کیا اور ایک لسٹ جو ہے ہمارے پاس فائنل ہو کے آئی جو کہ فنکشنل لسٹ ہے، فنکشنل ملز کی لسٹ ہے اور اس کے مطابق ہم نے اس دفعہ جو ویٹ ہے وہ ان کو دے رہے ہیں. جو نان فنکشنل تھیں ان کو ہم نہیں دے رہے اور اس میں ہمارے پاس وہ لسٹ موجود ہے، وہ میں آپ سے شیئر بھی کر سکتا ہوں. تقریباً میرے خیال میں کوئی 100-125 مل ایسی ہیں جو کہ نان فنکشنل تھی اور وہ ان کا وہی کام تھا کہ وہ صرف اور صرف کوٹا لیتی تھی اور وہ کوٹا جو ہے وہ آگے بھیج دیتے تھے. جب ہم نے ان کے سال کے بل منگوائے بجلی کے تو وہ صرف 1 مہینہ چلتے ہیں، کئی دفعہ 2 مہینے چلتے ہیں، باقی 10 مہینے وہ بند رہتی تھی. ایسی ملوں کو ہم نے اپنی لسٹ میں سے نکالا ہے اور اس دفعہ جو کوٹا ہے وہ صرف ان کو مل رہا ہے جو کہ فنکشنل تھی. ایک ویک میں تقریباً مہینے کے اندر 2 مرتبہ پرائم منسٹر فیڈرل کیبنٹ کا اجلاس کرتے ہیں، چیف منسٹرز بھی ان کے ساتھ ویڈیو لنک پر ہوتے ہیں. امبارگو صرف ٹرانسپورٹیشن پر ہے، ووٹرز کو سپورٹ کرنے پہ نہیں. آپ یہاں بیٹھ کے پنجاب کا کیس بڑا اچھا لڑ رہے ہیں، یہی کیس اگر پرائم منسٹر وہاں سمجھانے کی کوشش کرے یا ای سی سی میں بات کرے، بے شمار موقع ہیں کہ سندھ میں وہ واٹر ریکارڈ ہو یا کوئی اور مسئلہ ہو جہاں سندھ کا اپنا مسائل آیا یا ٹی پی کے کی ہائیڈل پروفٹ پر آیا وہ سیدھے کھڑے ہو گئے کہ جناب یہ نہیں ہم کریں گے. ایک تو یہ کہ پرائم منسٹر اس معاملے کو اتنا سیریسلی ٹیک اپ کیوں نہیں کر رہے. دوسری چیز اس کے ساتھ جو آپ نے کہی کہ آپ اساس پروگرام کے تھرو ٹارگیٹڈ سبسڈی کی طرف جا رہے ہیں تاکہ جو اوریجنل لوگ ہیں انہیں سبسڈی ملے، جس آپ ایگزامپل دی 20 کنال بھی کر سکتے. اس کے لیے کیا آپ نے ٹی او آرز طے کیے ہیں کہ آپ ٹارگیٹڈ کلاس کو سبسڈی پرووائڈ کریں؟ پہلی بات تو میں آپ کو بتاؤں کہ جو پرائم منسٹر ہیں انہوں نے اس کے اوپر جو یہ سارا جتنا بھی ہم نے سبسڈی دی ہے یہ پرائم منسٹر کی ہدایت کے مطابق دی ہے. اور جس وقت میٹنگ ہوتی ہے اس میں تمام جتنے بھی چیف سیکرٹریز ہیں، چیف منسٹر چونکہ نہیں ہوتے عام طور پہ ان کی میٹنگ اٹینڈ کرتے، تو جو چیف سیکرٹری ہیں وہ ان میٹنگز کے اندر
वीडियो लिंक के ज़रिए मौजूद थे और उनके जो मिनिस्टर फूड हैं वो भी वहाँ पे मौजूद थे। तो इसलिए ये सारी बातें उनके सामने हुई थी और उनको जो रिक्वेस्ट है प्राइम मिनिस्टर की, ये सब के लिए थी, सिर्फ पंजाब के लिए नहीं थी। केपी का मसला तो मैंने आपको बता दिया, उनके पास तो वीट है ही नहीं। उनके पास जो टोटल ज़खायर थे शायद वो 30,000 थे, तो 30,000 तो हमारे एक पोस्ट की होती है। तो इसलिए पूरे केपी में जो है वो गंदम का मसला है और उनके पास ज़खायर नहीं है। लेकिन सिंध की पोजीशन वो नहीं है जो केपी की है। सिंध के पास ज़खायर मौजूद हैं, सिंध के पास इस वक्त रिजर्व मौजूद है और उन्होंने ठीक ठाक गंदम जो है वो इस दफ़ा प्रोक्योर की है। तो अगर वो प्रोक्योर की हुई है और रेट जो है वो 1200 रुपये से ऊपर जा रहा है आटे की बोरी का, तो वो क्यों नहीं निकाल रहे? असल तो ये बात है। और वहाँ की अवाम उन पे जो है, उनके जिन लोगों ने उनको इलेक्ट किया है, जिन लोगों ने उनको वोट दिया है, वो उनसे मुतालबा क्यों नहीं कर रहे कि कम अज़ कम कि आप अगर पंजाब में 860 रुपये है तो आप 860 रुपये का आटा क्यों नहीं लेके आ रहे? ये मेरे ख्याल में वहाँ की अवाम को भी उनसे जो है ये मुतालबा करना चाहिए, क्योंकि गवर्नमेंट जो है वो बेहिस्सा है और वो देख रही है कि कीमत जो है वो ज़्यादा है, लेकिन वो अपने जो ज़खायर हैं गंदम के वो नहीं निकाल रहे, नहीं रिलीज़ कर रहे। नहीं, हम सुप्रीम कोर्ट नहीं इसके ऊपर मेरे ख्याल में जा सकते। ये जो सब्सिडी जी, इसके ऊपर तो मैंने आपको बताया कि ये हमारे लिए पॉसिबल नहीं है कि हम ये सब्सिडी का मैकेनिज्म जारी रख सकें। कि पीपल्स पार्टी का जो नारा है रोटी कपड़ा और मकान, मुराद अली शाह साहब को मैसेज देना चाहती कि वो सब्सिडी दें, पंजाब की सब्सिडी। जी, मैं हुकूमत सिंध को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि आप बराए मेहरबानी अपनी आवाम का ख्याल करें, उनके ऊपर रहम करें। और अगर 860 रुपये का आटा हम पंजाब में दे रहे हैं जो कि आपसे 3 गुना बड़ा है और आप उसकी जो पॉपुलेशन है उसको हम तकरीबन इससे 11-12 करोड़ लोगों को दे रहे हैं, तो आप भी बराए मेहरबानी अपने ज़रा आवाम के ऊपर रहम करें और उनको भी आटा उसी कीमत पे दें जिसके ऊपर हम पंजाब में दे रहे हैं। जी, जो हमारे टी ओ आर्स हैं वो अभी हमने नहीं बनाए, लेकिन ये जो अभी तक मैंने आपसे बताया कि अभी तक जिसके ऊपर हमें सबसे ज़्यादा एतमाद है वो डाटा है जो कि एहसास की तरफ से हमें आया। ये हम कोई और मैकेनिज़्म नहीं बनाना चाह रहे जिसके ऊपर हम लोगों की कल को कोई हमारे ऊपर तनकीद आए कि इन्होंने ख़ास लोगों को जो है वो इसमें नवाज दिया है। इसलिए क्योंकि वो डाटा जो है वो इस तरह का है कि उसके ऊपर सारे मुत्तफ़िक हैं कि ये बड़े ट्रांसपेरेंट तरीके से बना हुआ है। इसलिए हम चाह रहे हैं कि कम अज़ कम जो पहले स्टेज में जो हमारे पास लोग आते हैं, कम अज़ कम वो लोग हों जिनके ऊपर सारे मुत्तफ़िक हों कि ये वाकई मुस्तहक हैं। और हम उनको अगर देखें, मैं आपको बता देता हूँ, होता ये है कि एक घराने में उसके अंदर घराने की तादाद लिखी हुई है कि घराने के ऊपर 5 लोग, घराना 5 लोगों पर मुश्तमिल है या 7 लोगों पर है या 10 लोगों पर है। हम उस घराने की तादाद के मुताबिक कि वो कितने लोगों पर मुश्तमिल है, हम उसको वाउचर्स दे सकते हैं, हम उसको कार्ड फ्राहम कर सकते हैं जो कि हर महीने का कार्ड हो और वो उनके एड्रेस पे पहले चला जाए। यानी कि अगर किसी के घर में 3 आटे के थैले की ज़रूरत है तो उसको 3 जो हम कूपन्स जो हैं वो उसको पहले भिजवा दें और उसको कहें कि वो जिस जगह पे भी जाके ये ख़रीदना चाहे, अगर वो किसी बड़े स्टोर से ख़रीदे या छोटे स्टोर से ख़रीदे या किराने वाले से ख़रीदे या कोई डिपार्टमेंटल स्टोर से खरीदे, वहाँ पे उसको उस कीमत पे जिस पे हमने उनको कहा है कि, और मैं कीमत कम करना चाहता हूँ, साफ बात है, मैं उसको 860 रुपये नहीं रखना चाहता। मैं चाहता हूँ कि वो सब्सिडी जो गरीब आदमी को मिले वो इससे भी कम पे मिले और उसको 500 रुपये पे या 600 रुपये के ऊपर आटा जो है वो दस्तयाब हो, ताकि जो इसका मकसद था सब्सिडी का वो ये नहीं था कि वो सारों को दे दी जाए। सब्सिडी का मकसद तो ये है कि हम सिर्फ उन लोगों को दिया जाए और उसका मैं चाहता हूं कि उसका जो आटे का थैले का कलर है वो भी चेंज किया जाए, वो भी हम ग्रीन रंग का करेंगे ताकि अगर कोई और इस्तेमाल करता नजर आए तो कम अज़ कम आजकल सोशल मीडिया का दौर है, उसके अंदर हम उन लोगों को टारगेट कर सकते हैं इंशाल्लाह अगले महीने से।